वज़ीर आज़म इमरान खान आज फैसलाबाद से अवामी राब्ता मुहिम का आगाज कर रहे हैं। वज़ीर आज़म तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह करेंगे। फैसलाबाद, झंग, टोबाटेक सिंह और चिन्योट के 1.5 करोड़ अफराद के लिए सेहत इंसाफ कार्ड का इजरा होगा। पीटीआई के कारकुन पुरजोश रैली निकालेंगे। गरीब आदमी का बजट बीमारी के बायस शदीद मुतासिर होता है। निजी अस्पतालों में इलाज पर लाखों के खर्चात आते हैं। सेहत इंसाफ कार्ड 400 अरब रुपए का मंसूबा है। फैसलाबाद के शहरियों को भी आज से मुफ्त इलाज की सहूलत हासिल होगी। मुआविन खुसूसी शहबाज गिल। मुल्क की सियासत के अगले 50 दिन अहम, एस्टैब्लिशमेंट न्यूट्रल और मुंतखब हुकूमत के साथ है। मौलाना फजलुर रहमान की सियासत कुछ और है, नून लीग की कुछ और। अपोजिशन 23 मार्च को भी आते दिखाई नहीं दे रही। वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद। पीटीआई ने अपना हिसाब दे दिया, पीपी नून लीग करोड़ों का हिसाब नहीं दे सकें। दोनों जमातें इलेक्शन कमीशन और कानून से भाग रही हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान सबसे ज्यादा इस्लाहात लेकर आए। फैसलाबाद में 32 लाख खानदानों को सेहत कार्ड देने जा रहे हैं। वज़ीर ममलकत इत्तलात फरूख हबीब। हमारी तशवीश अब मकबूजा कश्मीर तक महदूद नहीं रही। पूरा भारत करोड़ों मुसलमानों और दूसरी अक़लियतों के लिए खतरनाक हो चुका है। हिजाब के नाम पर बच्चों को ज़ेवर तालीम से महरूम किया जा रहा है। कर्नाटक का सानहा आलम इस्लाम को झंझोड़ने के लिए काफ़ी है। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी। भारत में मीडिया के गले में तोक डालने की कोशिशें, मोदी सरकार की नई कड़ी शराइत, एक्रेडिटेशन कार्ड का हुसूल महाल, हुकूमत की माला जपने से इनकार करने वाले सहाफ़ियों के लिए मुल्क दुश्मन और गद्दार समझा जाएगा, नए क़वानीन तैयार। मुमताज़ हुर्रियत रहनुमा अफजल गौरू का 9वां यौम शहादत। मकबूजा कश्मीर में मुकम्मल हड़ताल। भारतीय हुकूमत ने 9 फरवरी 2013 को अफजल गौरू को तिहाड़ जेल में फांसी देकर जेल के अहाते में ही दफन कर दिया था। शहीद रहनुमा ने जिद्दोजहद आज़ादी को नई जिला बख्शी। हुर्रियत चेयरमैन मुस्तरद आलम भट्ट। मुल्क भर में कोरोना से मजीद 50 अमवात, 4253 नए केस रिपोर्ट। मुस्बत केसेस की शरह 8.2% रिकॉर्ड की गई। 24 घंटों के दौरान 51,749 टेस्ट किए गए। 1,731 मरीजों की हालत तशवीशनाक। इलेक्शन कमीशन ने सेनेटर फैसल वावदा को नाअहल करार दे दिया। इलेक्शन कमीशन को गलत बयान हल्फी जमा कराने पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने मुख्तसर फैसला सुना दिया। केस 22 माह से जायद अरसे तक जेर समात रहा। सुप्रीम कोर्ट ने खैबर पख्तूनख्वा में बल्दियाती इंतखाबात का दूसरा मरहला मुअख्खर करने का पेशावर हाई कोर्ट का फैसला मुअत्तल कर दिया। फरीकों को नोटिस जारी। पेशावर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को सुने बगैर फैसला दिया। अदालत उस्मा समाअत 14 फरवरी तक मुलतवी कर दी गई। ईरान के मामले पर अमरीकी सदर और इसराइली वज़ीर-ए-आज़म से मशवरा। बयान में ईरान और आलमी ताकतों के दरमियान जौहरी मुज़ाकरात का 8वां दौर। बज़ाहिर मुज़ाकरात आखिरी मरहले में है। तमाम शुरका को पुख्ता इरादे से आगे बढ़ना होगा। रूस। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टेस्ट सीरीज के लिए बाबर आजम की क़यादत में 16 रुकनी कौमी स्क्वाड का ऐलान। 5 रिजर्व खिलाड़ी भी शामिल। फास्ट बॉलर हारिस रऊफ और ओपनर शान मसूद की टीम में वापसी। पाक कैंगरूज 3 टेस्ट का पहला मैच 4 मार्च से रावलपिंडी में खेला जाएगा। और पीएसएल का कराची में होने वाला पहला मरहला मुकम्मल। नाकाबिल शिकस्त मुल्तान सुल्तान सर फहरिस्त। इस्लामाबाद दूसरे, लाहौर कलंदर्स तीसरे और कोयटा ग्लैडिएटर्स चौथे नंबर पर। पीएसएल के दूसरे मरहले का कल से लाहौर में आगाज। रंगारंग, दिलचस्प और सनसनीखेज मुकाबले देखिए पीटीवी स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। दिन 12 बजे के खबरनामे के साथ मैं हूँ हुमा मलिक और मैं हूँ शाहिद नसीम। हेडलाइंस आपने जानी। खबरनामे का बाकायदा आगाज करते हुए सबसे पहले आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान आज फैसलाबाद डिवीजन के लिए नया पाकिस्तान कौमी सेहत कार्ड प्रोग्राम का इजरा करेंगे। नया पाकिस्तान कौमी सेहत कार्ड हुकूमत का एक इनकलाबी प्रोग्राम है, जिसके तहत सरकारी और मुंतखब निजी हस्पतालों में फ़ी घराना सालाना 10 लाख रुपए तक इलाज मुआलजे की मुफ्त सहूलियात मैसर होंगी। फैसलाबाद डिवीजन में इजरा के बाद पंजाब की तकरीबन 73% आबादी इस सहूलत से मुस्तफीद हो सकेगी। पंजाब के अलावा अब तक कौमी सेहत कार्ड का इजरा खैबर पख्तूनख्वा, इस्लामाबाद, जिला थरपारकर, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद जम्मू कश्मीर में किया जा चुका है। बाद में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान गुजरांवाला डिवीजन से मुंतखब अरकान कौमी और सूबाई असम्बली और फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के मेंबरान से मुलाकातें भी करेंगे। मुआविन खुसूसी डॉक्टर शहबाज गिल कहते हैं कि फैसलाबाद के शहरियों को आज से मुफ्त इलाज की सहूलत हासिल होगी। सेहत कार्ड 400 अरब रुपए का मंसूबा है। फैसलाबाद में PTI रहनुमाओं के हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब में उन्होंने कहा कि गरीब आदमी का बजट बीमारी के बाद शदीद मुतासर होता है। निजी अस्पतालों में बड़ी बीमारियों पर लाखों रुपए के अखराजात आते हैं। उन्होंने कहा कि सेहत कार्ड का हामिल महंगे अस्पताल से मुफ्त इलाज करवा सकेगा। सेहत कार्ड के हवाले से आगाही फैलाना सबकी जिम्मेदारी है। मुआविन खुसूसी ने कहा कि अपोजिशन इन हाउस तब्दीली के लिए एक दूसरे से मिल रही है। अपोजिशन को मुतादिद मौक़े पर शिकस्त दे चुके हैं, अब भी देंगे। उन्होंने कहा कि अपोजिशन की मुलाकातों का मकसद यौम यकजहती कश्मीर को सबोताश करना है। तहरीक इंसाफ के रहनुमा चौधरी फैजुल्लाह ने कहा कि PTI की हुकूमत के क़याम में फैसलाबाद का बड़ा किरदार है। हुकूमत की सहूलतों से फ़ायदा उठाने वाले कामयाब बिजनेसमैन नहीं। वज़ीर ममलकत इत्तलात और नशरियात फ़ारूक हबीब ने कहा है कि फैसलाबाद डिवीजन की आवाम के लिए आज बहुत बड़ी खुशी का दिन है। फैसलाबाद, टोबा टेक सिंह, झंग, चिन्योट के आवाम को आज सेहत कार्ड मिलेगा। अपने ट्वीट में वज़ीर ममलकत इत्तलात ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का शुक्रिया जो 32 लाख खानदानों को सेहत कार्ड फराहम कर रहे हैं। 10 लाख रुपए तक सालाना मुफ्त इलाज के लिए सेहत कार्ड का इजरा होगा। उन्होंने कहा कि मुफ्त इलाज मुंतखब शुदा निजी और सरकारी अस्पतालों में कराया जा सकेगा। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कहा है कि अपोजिशन वज़ीर-ए-आज़म के चीन के दौरे के बाद मुश्किलात का शिकार है। हमारे इत्तेहादी हमारे साथ हैं। हिज़्ब इख्तिलाफ को चाहिए कि वो अपनी सफ़ों पर नज़र रखे। इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वफाकी वज़ीर दाखिला ने कहा कि अपोजिशन अदम एतमाद का शौक़ पूरा कर ले, वो तो अदम एतमाद के लिए अरकान पूरे नहीं कर सकती। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान किसी को भी NRO नहीं देंगे। शेख रशीद अहमद ने कहा कि पीर को ईरानी वज़ीर दाखिला पाकिस्तान तशरीफ़ ला रहे हैं, जबकि 22 साल बाद वज़ीर-ए-आज़म रूस के दौरे पर जा रहे हैं। वज़ीर दाखिला ने कहा कि बलोचिस्तान और आज़ाद कश्मीर में विरासती सर्टिफिकेट देने जा रहे हैं, जबकि नादरा के दफातर का दायरा कार दूर दराज इलाकों तक बढ़ा रहे हैं। शेख रशीद अहमद ने कहा कि अफगानिस्तान ने अपनी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल न होने की यकीन दहानी कराई है। वज़ीर ममलकत इत्तलात और नशरियात फ़ारूक हबीब ने कहा है कि नून लीग के 9 और पीपल्स पार्टी के 12 खुफिया अकाउंट सामने आए हैं। नून लीग 64 करोड़ और पीपल्स पार्टी 35 करोड़ का हिसाब नहीं दे सकी। इलेक्शन कमीशन के बाहर मीडिया से बात करते हुए वज़ीर ममलकत फ़ारूक हबीब ने कहा कि एक दूसरे को सड़कों पर घसीटने वाले इकट्ठा हो जाते हैं। हमारा मुतालबा है कि तमाम सियासी जमातों के अकाउंट्स की जांच पड़ताल होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि बिलावल और मरियम सफ्तर को भी अपने पार्टी फंडिंग के बारे में बताना होगा। इससे कबल नून लीग और पीपल्स पार्टी के खिलाफ ममनुआ फंडिंग के मामले पर वज़ीर ममलकत फ़ारूक हबीब ने इलेक्शन कमीशन के सामने पेश होते हुए इस्तदा की कि PPP और नून लीग के खिलाफ स्क्रूटनी कमेटी को फाल किया जाए, जिस पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि स्क्रूटनी कमेटी को जल्द फाल कर देंगे। इलेक्शन कमीशन में PTI फॉरेन फंडिंग केस की समाअत चीफ इलेक्शन कमिश्नर की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने की। PTI के वकील अनवर मंसूर सुप्रीम कोर्ट में होने की वजह से पेश न हो पाए। इलेक्शन कमीशन ने PTI फंडिंग केस की समाअत 1 मार्च तक मुलतवी करते हुए फ़रीक़ैन से रिपोर्ट पर जवाब मांग लिए हैं। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का कहना है कि आज दुनिया देख रही है कि भारत में हिजाब के नाम पर बच्चियों को ज़ेवर तालीम से महरूम किया जा रहा है। कर्नाटक का वाक़या इस बात का वाज़ेह सबूत है। बीजेपी की नारवा पॉलिसियों के बायस खित्ते के अमन को दरपेश खतरात के हवाले से अपने एक बयान में वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि भारत में बसने वाले सेकुलर सोच के हामिल तबके को भी चाहिए कि वो अपने मुल्क के तशख़्ख़ुस को बचाने के लिए मुस्लिम अक़लियत के साथ होने वाले नारवा सलूक के खिलाफ आवाज़ बुलंद करें। उन्होंने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान बारहा कह चुके हैं कि हमें इस्लामोफोबिया के बढ़ते हुए रुझान पर शदीद तशवीश है। भारत एक तरफ खुद को सेकुलरिज्म और जमहूरियत का अलमबरदार कहलवाता है, तो दूसरी जानिब लिबास पर पाबंदियाँ लगाई जा रही हैं।
वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि 22 और 23 मार्च को इस्लामाबाद में OIC वज़ीर ख़ारजा काउंसिल का 48वां इजलास मुनक़िद होगा, जिसमें मसला फ़लस्तीन और कश्मीर, इस्लामोफोबिया जैसे मुस्लिम उम्मा को दरपेश चैलेंजेस ज़ेर बहस आएंगे। नाज़रीन, भारत में जमीयत उलमाए हिंद ने उस बहादुर लड़की की हौसला अफजाई के लिए 5 लाख रुपए इनाम का ऐलान किया है जो हिंदू इंतहा पसंदों के सामने बहादुरी से डट गई थी। सोशल मीडिया पर वायरल एक वीडियो में देखा जा सकता है कि कर्नाटक की एक बाहिजाब तालबा को देखकर कई तलबा जय श्री राम का नारा लगाते हुए उसकी तरफ बढ़ते हैं। इस मुश्किल माहौल में तालबा ने बिला खौफ हाथ लहराकर अल्लाहु अकबर का नारा लगाया और क्लास की तरफ बढ़ गई। रियासत कर्नाटक में हिजाब पर पाबंदी के खिलाफ मुजाहिरों में शिद्दत आ गई है और हुकाम ने स्कूल्स को 3 रोज के लिए बंद रखने का हुक्म दिया है। ताज़ा मुजाहिरों के दौरान पुलिस को मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के लिए आंसू गैस का इस्तेमाल करना पड़ा। 2 रोज कबल 27 तालिबात को हिजाब पहनने पर सरकारी कॉलेज में दाखिले से रोक दिया गया था। भारत से ही एक और खबर शामिल करेंगे, जहां मोदी हुकूमत की आज़ादी सहावत पर कदगन लगाने की एक नई कोशिश सामने आई है। मोदी सरकार ने ऐसी नई शराइत का ऐलान किया है जिनसे हुकूमत के तस्लीम शुदा सहाफ़ी होने के कार्ड का हुसूल मुश्किल तर हो जाएगा। भारतीय सहाफ़ती तंजीमों ने इस इक़दाम को आज़ादी सहाफ़त पर कदगन लगाने की नई हुकूमती कोशिश करार दिया है। भारतीय मीडिया के मुताबिक मोदी हुकूमत ने सहाफ़ियों की एक्रीडिटेशन के हवाले से एक नई और सख्त पॉलिसी बनाई है। इसमें कहा गया है कि अगर कोई सहाफ़ी और किसी सहाफ़ी का रवैया भारत की खुद मुख्तारी और सालमियत की मुनाफी हो या इसकी तहरीरों से सिक्योरिटी, दीगर मुल्कों के साथ दोस्ताना ताल्लुकात, अमन आमा को नुकसान पहुँचता हो या वो तौहीन अदालत, किसी की तौहीन या जुर्म को भड़काने का सबब बनती हो, तो ऐसे सहाफ़ी एक्रेडिटेशन से महरूम कर दिए जाएंगे। नाज़रीन, अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स ने एक रिपोर्ट में खबरदार किया है कि भारत में मुसलमान मुखालिफ तशद्दुद, नस्लकुशी, नफरत अंगेज़ी खतरनाक हद तक पहुँच रही है, जबकि भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और उनके आला रहनुमा इस पर खामोशी इख्तियार किए हुए हैं। रिपोर्ट में मज़ीद कहा गया कि भारत के कई इलाकों में नाम निहाद गाँव रक्षकों ने गाय की तौहीन के इल्ज़ाम पर लोगों को तशद्दुद का निशाना बनाया। शादीशुदा जोड़ों को ट्रेनों, कैफ़े और घरों से इस शुबे में घसीट कर बाहर निकाला गया कि शायद हिंदू ख़वातीन को मुसलमान मर्दों ने वरगलाया हो, और इस शोबे पर मजहबी इज्तिमात में घुस गए कि वहाँ लोगों के मज़हब को तब्दील किया जा रहा है। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत की रियासत उत्तर प्रदेश के एक मंदिर में मजहबी जंग की तैयारी की अपील की गई है। रिपोर्ट में बताया गया कि 2002 में ट्रेन में आतिशज़दगी से 59 हिंदू यात्री हलाक हो गए थे। इसके बदले में हिंदू इंतहा पसंदों ने मुसलमानों को निशाना बनाया, जिसमें 1000 से ज़ायद मुसलमान शहीद और मुतअद्दिद को जिंदा जला दिया गया। नरेंद्र मोदी ने फ़िरका वाराना तकसीम को हवा देने के हिंदू एजेंडे को दोहराया। 2020 में शहरियत तरमीमी कानून पर नई दिल्ली में मुजाहिरों के दौरान 50 अफराद को कत्ल किया गया, जिनमें अक्सरियत मुसलमानों की थी। कैद में है जिंदगी, मरने से पहले जीना है। इस धरती से तुमको सरजमीन शाबाश, ईश्वरे हसीन शाबाश, तू निशाने हस्बे आली शान से पाकिस्तान, मरकज़े यकीन शाबाश। सरजमीन का निज़ाम, क़ुव्वते क़ुव्वते अवाम, कौम मुल्क सल्तनत आइंदा ताबेदार, शाबाद मंज़िले मुराद। जबे सितारा हो हिला, रहबरे तरक्कियों का
निशाने हाल जाने इस्तकबाल साया खुदाए जुल्जलाल। ख़वातीन और हज़रात, आज की तकरीब का बाज़ाब्ता आगाज़ करते हैं। तिलावत कलाम पाक शरफ हासिल करेंगे कारी मोहम्मद हबीब नईमी साहब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين والذي هو يطعمني ويسقيني وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين صدق الله العظیم. جس نے مجھے پیدا کیا پھر وہی ہے مجھے راہ دکھاتا ہے، اور وہ جو مجھے کھلاتا اور پلاتا ہے، اور جب میں بیمار ہوتا ہوں تو وہی مجھے شفا دیتا ہے، اور وہ جو مجھے مارے گا پھر زندہ کرے گا، اور وہ جو مجھے امید ہے میرے گناہ قیامت کا دن مجھے بخش دے گا۔ اے میرے رب، مجھے کمال علم عطا فرما اور مجھے نیکوں کے ساتھ شامل کر، اور آئندہ آنے والی نسلوں پر میرا ذکر خیر باقی رکھ۔ شکریہ، جزاک اللہ۔ جزاک اللہ۔ عزت مآب وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان جناب عمران خان صاحب، وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار صاحب، فیڈرل منسٹرز، وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ، منسٹرز، پارلیمنٹیرینز، سول سرونٹس، خواتین و حضرات، السلام علیکم۔ وزیر اعظم، سب سے پہلے تو میں آپ کو فیصل آباد آنے پر خوش آمدید کہتا ہوں اور مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آج فیصل آباد ڈویژن میں نیا پاکستان قومی صحت کارڈ، اس کی باضابطہ تقسیم کا آغاز ہو رہا ہے، اور اس کی تقسیم کے ساتھ ہی پورے پنجاب کے 73% خاندان ان کو ہیلتھ انشورنس کوریج حاصل ہو جائے گی۔ خواتین و حضرات، آج کے پروگرام کے آغاز میں مجھے عظیم صوفی بزرگ خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کا ایک قول یاد آتا ہے۔ خواجہ صاحب نے فرمایا تھا،
اگر تم اللہ کے دوست بننا چاہتے ہو تو اس کی مخلوق کے ساتھ سمندروں جیسی سخاوت اختیار کرو، سورج جیسی شفقت اختیار کرو اور زمین جیسی عاجزی اور انکساری اختیار کرو۔ خواتین و حضرات، یہ جو پروگرام ہے نیا پاکستان صحت کارڈ، اس پروگرام میں مجھے اس کال کی ایک جھلک نظر آتی ہے۔ اس میں سخاوت بھی ہے، سورج جیسی شفقت بھی ہے کہ یہ پروگرام اپنے پرائی کی تمیز نہیں کرے گا، سب کو یہ صحت کارڈ ملے گا۔ اور اس پروگرام میں ایک عاجزی بھی ہے کہ ریاست اس کارڈ کو فرض سمجھ کر لوگوں کو دے گی، احسان جتلا کر نہیں۔ خواتین و حضرات، بھرپور تالیاں ہونی چاہیے۔ نیا پاکستان قومی صحت کارڈ کا یہ پروگرام۔ خواتین و حضرات، میں ریکویسٹ کروں گا خطبہ استقبالیہ کے لیے ہمارے بہت ہی ڈائنامک ینگ ایمرجنگ پولیٹیکل وائس اسٹیٹ منسٹر فار انفارمیشن فیصل آبادی کے سپوت فروخ حبیب صاحب سے کہ وہ آئیں اور وزیر اعظم کے سامنے خطبہ استقبالیہ پیش کریں۔ آپ کی بھرپور تالیاں خواتین و حضرات۔ اسٹیٹ منسٹر فار انفارمیشن فروخ حبیب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو نہایت مہربان اور رحم کرنے والا ہے۔ جناب وزیر اعظم عمران خان صاحب، جناب وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار صاحب، وفاقی وزراء، صوبائی وزراء، اراکین صوبائی و قومی اسمبلی اور آج کی اس پروقار تقریب کے تمام حاضرین، السلام علیکم۔ آج کا یہ میں سمجھتا ہوں کہ بڑا ایک خوشی کا موقع ہے، نہ صرف فیصل آباد کے لیے بلکہ فیصل آباد ڈویژن سے منسلک چنیوٹ، ٹوبہ، جھنگ اور فیصل آباد ڈسٹرکٹ کے تمام تر لوگوں کے لیے کہ آج وزیر اعظم عمران خان صاحب ایک بار پھر ہمارے درمیان موجود ہیں اور فیصل آباد ڈویژن کے 32 لاکھ خاندان جو کہ تقریباً 1 کروڑ سے زائد کی جو ہے وہ آبادی بنتی ہے، ان کو 10 لاکھ روپے تک کا فری علاج کا صحت کارڈ کا آج اجرا کرنے آئے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑا تاریخی اقدام ہے اور پورا فیصل آباد وزیر اعظم صاحب آپ کا جو ہے وہ شکر گزار ہے۔ اور میں اس بات کا آج برملا اظہار کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے عمران خان صاحب کے دل کے اندر ایک خاص احساس پیدا کیا ہے اور میں سمجھتا ہوں وہ اپنی ٹیم کو بھی ہمیشہ اسی بات کی جو ہے وہ تلقین دیتے ہیں۔ آپ اگر دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے خان صاحب سے کیا کیا کام لیے ہیں پاکستان کے حوالے سے، پاکستان کو پہلا کرکٹ کا ورلڈ چیمپئن بنوایا۔ عمران خان صاحب نے اپنی والدہ کو کینسر کے مرض کے اندر تکلیفیں دیکھا تو اللہ تعالیٰ نے ان کے دل میں احساس ڈالا کہ کینسر کے علاج سے غریب آدمی کے لیے ناممکن ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے ہاتھ سے شوکت خانم ہاسپٹل بنوایا، 1 نہیں 2 نہیں 3 ہاسپٹل جو ہے وہ بن رہا ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑی میں سمجھتا ہوں یہ جو ہیلتھ کارڈ ہے، یہ ریفارم ہے۔ میں آپ کے ساتھ ڈیٹا شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ 2016 سپٹمبر میں خیبر پختونخوا سے ہیلتھ کارڈ کا چند اضلاع سے آغاز ہوتا ہے اور اس کے اندر پورے لوگ جو ہے وہ کورڈ نہیں ہوتے، لیکن ود دی پیسج آف ٹائم جیسے ہی اللہ تعالیٰ خان صاحب کو موقع فراہم کرتے ہیں، وزیر اعظم بنتے ہیں، وہ کہتے ہیں نہیں، نہ میں اپنا دیکھوں گا نہ میں پرایا دیکھوں گا، میں تو اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو پیغام ہے، جو برابری کا پیغام ہے، جو ایکویلٹی کا پیغام ہے، میں اس کو آگے بڑھاؤں گا۔ انہوں نے نہیں دیکھا یہ پیپلز پارٹی کا، یہ نون کا ہے، یہ امیر ہے، غریب ہے، سب کے لیے یونیورسل ہیلتھ کوریج لے کر آئے ہیں۔ اور خان صاحب میں آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ 20 لاکھ لوگ ابھی تک ہیلتھ کارڈ سے جو ہے وہ اپنا علاج کروا چکے ہیں۔ 9 لاکھ خیبر پختونخوا سے، 7 لاکھ لوگ جو ہے وہ پنجاب سے اور تقریباً 4 لاکھ کے قریب لوگ جو ہے وہ آپ کے اسلام آباد اے جے کے آزاد کشمیر سے اپنا علاج کروا چکے ہیں اور اس پہ تقریباً 46 ارب روپے کے جو کلیمز ہیں وہ انشورنس کمپنیز جو ہے وہ ادا کر چکی ہیں۔ تو میں یہ بات
بڑی خوشی سے کہنا چاہتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے پنجاب کے، خیبر پختونخوا کے، اسلام آباد کے، اے جے کے، جی بی کے اور تھر پارکر کے ہر خاندان کو جو ہے وہ لکھ پتی بنا دیا ہے. سب کی جیب میں 10 لاکھ روپے ڈال دیا ہے علاج کروانے کے لیے. اور یہ پہلا وزیر اعظم ہے، یہ پہلے وزیر اعظم ہیں جو عوام کے لیے سوچ رہے ہیں، عوام کے لیے ان کے دل میں درد ہے. یہاں پر آپ کے علم میں ہوگا کہ ماضی میں ایسے حکمران بھی اس ملک کے اوپر رہے ہیں جن کے پیٹ میں بھی درد ہوتا تھا، گلا بھی خراب ہوتا تھا، وہ فلائٹ پکڑتے تھے، کوئی لندن علاج کروانے چلا جاتا تھا، کوئی امریکہ علاج کروانے چلا جاتا تھا، کوئی دبئی میں علاج کروانے چلا جاتا تھا. لیکن عمران خان صاحب کو پتہ ہے کہ یہ تو وہ بھگوڑے ہیں جو صرف اس ملک کے اندر لوٹ مار کرنے آتے ہیں، یہ صرف اس ملک کے اندر چوری کرنے آتے ہیں. لیکن عمران خان کا جینا مرنا تو پاکستان میں ہے. اس نے وزیر اعظم بننے سے پہلے یہ اعلان کیا تھا کہ میرے پاکستانیوں میں آپ کے ساتھ رہوں گا، میرا جینا مرنا آپ کے ساتھ ہے. تو لہٰذا آپ یہ دیکھیں کہ خان صاحب نے پورے پاکستان کے اندر اس ٹائم 900 ہاسپٹلز موجود ہیں اور تقریباً 4 کروڑ خاندان جو 18 کروڑ آبادی بنتی ہے وہ انشاءاللہ اس ہیلتھ کارڈ سے جو ہے وہ بینیفٹ حاصل کرے گی. اور انشاءاللہ خان صاحب میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کی حکومت کے 4 بڑے اقدام جو عالمی سطح کے اوپر جو ہے وہ ریکگنائز ہوئے ہیں. پہلا آپ کا اقدام جو بلین ٹری سونامی ہے اس کو پوری دنیا نے اکنالج کیا. یہی وجہ ہے کہ برطانیہ کا وزیر اعظم بورس جانسن اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں پوری دنیا کو کہہ رہا ہے کہ اگر فالو کرنا ہے تو عمران خان کو فالو کرو انوائرمنٹ کے حوالے سے. یہ ہمارے لیے بہت بڑی اعزاز کی بات ہے. اس کے علاوہ آپ کا دوسرا پروگرام جو احساس پروگرام ہے، 260 ارب روپیہ احساس پروگرام میں وہ لوگ جو کمزور طبقہ، کم آمدن والا طبقہ، پسا ہوا طبقہ، جن کے بچے اسکول نہیں جا سکتے، جن کو کھانے کا مسئلہ ہے، ان کے اوپر ان کو کوریج کیا ہے. 70 لاکھ خاندان احساس کفالت میں موجود ہیں. 70 لاکھ بچے ان کو سٹیپنڈ سکول جانے کے لیے 1503,000 روپیہ جو ہے وہ احساس پروگرام کے تحت دیا جا رہا ہے. جو بچے تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں، جو انڈر گریجویٹ پروگرام کے اندر 50,000 اسکالرشپ سالانہ جو ہے وہ ان کو دی جا رہی ہیں. تقریباً 50 ارب روپیہ ان اسکالرشپ پہ خرچ کیا جا رہا ہے. دنیا کے 3400 پروگراموں میں وزیر اعظم عمران خان کا جو ورلڈ بینک نے دنیا کے 3400 پروگراموں میں چوتھے نمبر کے اوپر ہمارا احساس پروگرام آیا ہے. یہ ہمارے لیے اعزاز کی بات ہے. تیسری بات، پوری دنیا میں کووڈ آیا ہے، پوری دنیا میں کووڈ کے اثرات آئے ہیں. لیکن ہمیں تو کہتے تھے جناب لاک ڈاؤن کر دو، بندہ مر گیا، FIR عمران خان کے اوپر خرچ ہوگی. عمران خان صاحب نے کہا کہ نہیں، میں اپنے مزدور کو بھوکا نہیں مرنے دوں گا، میں اپنے فیکٹریاں بند نہیں ہونے دوں گا، میں لوگوں کا روزگار بند نہیں ہونے دوں گا. سمارٹ لاک ڈاؤن لگایا، پوری دنیا نے سمارٹ لاک ڈاؤن کو فالو کیا. آج اکانومسٹ جو دنیا کا ایک مانا عالمی جریدہ ہے وہ اس بات کو اکنالج کر رہا ہے کہ 3 سرویز ہوئے، اس کے اندر پاکستان جو ہے وہ ٹاپ 3 کے اندر رہا. اور جو آخری سروے آیا اس میں کہا کہ جہاں کووڈ سے پہلے والے حالات ہیں، یعنی کہ یہاں کووڈ آنے کے بعد بھی پاکستان کی فیکٹریاں بھی کھلی ہیں، بازار بھی کھلے ہیں، کاروبار بھی کھلا ہے، روزگار بھی کھلا ہے، ہر کام ہو رہا ہے، تو دنیا میں پاکستان کو کووڈ کو بیسٹ ہینڈل کرنے کے حوالے سے دوسرا نمبر آیا ہے جو پوری دنیا نے اکنالج کیا ہے. اور آخری پروگرام جو خان صاحب آپ کا وہ ہیلتھ کارڈ ہے، جس کو انشاءاللہ یہ میرا یقین ہے کہ آپ کا جو پروگرام ہیلتھ کارڈ ہے اس پروگرام کو انشاءاللہ پوری دنیا اکنالج کرنے جا رہی ہے. ٹیلی گراف کے اندر، عالمی سطح کے جریدوں کے اندر آلریڈی اس کا جو ہے وہ ذکر آنا شروع ہو گیا ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ وہ لوگ جو کبھی پرائیویٹ ہاسپٹل میں جانے کا سوچ نہیں سکتے تھے، آج ان لوگوں کے لیے جو ہے وہ ایک امید پیدا ہو گئی ہے کہ آپ علاج آپ کروائیں گے، علاج آپ کروائیں گے، لیکن آپ کا خرچہ وزیر اعظم عمران خان کی حکومت اٹھائے گی. یہ ہے جو وہ ریفارمز جس کا وعدہ عمران خان صاحب نے آپ سے کیا تھا. آخر میں وزیر اعلیٰ عثمان بزدار صاحب کو بھی خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں. بنیادی طور کے اوپر بڑی تنقید ہوتی ہے. عثمان بزدار صاحب جو ہے وہ سر پہ ہیٹ نہیں پہنتے، لانگ بوٹ نہیں پہنتے، اور جو ہے وہ شہباز شریف کی طرح جو ہے وہ ڈرامے بازیاں نہیں کرتے. اس وجہ سے لگتا ہے کہ ان کو نظر نہیں آ رہا ان کا کام. لیکن مجھے آپ یہ بتائیں، یہ جو 400 ارب روپے کا ہیلتھ کارڈ کا پروگرام شروع کیا ہے، یہ شہباز شریف کیوں نہیں شروع کر سکا؟ یہ نواز شریف کیوں نہیں شروع کر سکا؟ یہ عمران خان کے خواب کو عملی تعبیر پنجاب میں ہیلتھ کارڈ کے ذریعے عثمان بزدار دے رہے ہیں. 700
50 अरब रुपए का तरक्याती बजट जो है वो इस साल पंजाब हुकूमत का है। इससे पहले तो कभी नहीं आया। इससे पहले तो किसी ने माँ बच्चे के हॉस्पिटल बनाने की कोशिश नहीं की। 19 यूनिवर्सिटियां यहाँ पर बनाई जा रही हैं। सैकड़ों अरब रुपए की जो है वो रोड्स जो है वो तामीर की जा रही हैं। हर सेक्टर के अंदर बड़े पैमाने के अंदर काम हो रहा है। आप पंजाब हुकूमत का जो सर्वे आया आपने देखा, उस्मान बुज़दार उस सर्वे के अंदर तमाम वज़राए आला को पीछे छोड़ के पहले नंबर के ऊपर आए हैं। ये इनकी कारकर्दगी की लिहाज से जो है वो एक्नॉलेजमेंट है। और मैं समझता हूं कि हमने मिल के अपने वजीर आज़म इमरान खान का साथ देना है, इनके बाजू बनना है, इनको मजबूत करना है, क्योंकि इस कौम के लिए आखिरी उम्मीद जो है वो सिर्फ और सिर्फ वजीर आज़म इमरान खान है और कोई नहीं है। चोरों की, डाकुओं की जेल इक्तदार के ऐवानों में जगह नहीं है। उनकी जगह जो है वो जेलों के अंदर है और इंशाल्लाह इन सब ने जेलों में जाना है। ये जेलों का माल है। पाकिस्तान जिंदाबाद। थैंक्स अ लॉट ख़ातीन हज़रात। हमने एक शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री तरतीब दी है पंजाब में जो हेल्थ रिफॉर्म्स हुए और ख़ास तौर पे ये जो नया पाकिस्तान सेहत कार्ड है ये कैसे काम कर रहा है। ख़ातीन हज़रात आइए ये शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री देखते हैं। पाकिस्तान कौमी सेहत कार्ड का कारवां अपनी मंजिल की जानिब रवां दवा। वजीर आजम पाकिस्तान के फलाही रियासत के विजन के मुताबिक वजीर आला पंजाब की क़यादत में पाकिस्तान की तारीख में सेहत आमा का सबसे बड़ा फलाही मंसूबा। मुझे पित्ते की प्रॉब्लम थी, सेहत कार्ड की तरफ से हमने ऑपरेशन करवाया। यहाँ के डॉक्टर भी बहुत अच्छे हैं और बाकी अमला भी बहुत अच्छा है। सेहत कार्ड से इलाज ਹੁੰਦਾ ਪਿਆ ਤੇ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਇਲਾਜ ਕਰਦੇ ਪਏ ਨੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਅਸੀਂ ਸ਼ੁਕਰ ਅਦਾ ਕਰਨੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਗਰੀਬਾਂ ਵਾਸਤੇ सेहत कार्ड इशू किया है। यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर स्टिचन हॉस्पिटल में मैं सेहत कार्ड पे इलाज करा रहा हूँ। सर्जरी करवाने के लिए आया हूँ तो वो बहुत अच्छा हो रहा है। मेरे साथ डॉक्टर सब ताउन कर रहे हैं तो मैं इनका बहुत शुक्रगुजार हूँ। साहिबाल, डीजी खान, लाहौर, रावलपिंडी और बहावलपुर डिवीजन में कामयाब इजरा के बाद अब 9 फरवरी 2022 से फैसलाबाद डिवीजन के तमाम अजला, फैसलाबाद, चनियोर, झंग और टोबा टेक सिंह की 100% आबादी को नया पाकिस्तान कौमी सेहत कार्ड की फराहमी का शानदार आगाज, जिसके जरिए पंजाब के मुस्तकिल रिहायशी तमाम खानदानों को पाकिस्तान भर के मुंतखब सरकारी और निजी अस्पतालों में दाखिले की सूरत में सालाना 10 लाख रुपए तक मुफ्त इलाज की सहूलत मैसर होगी। 31 मार्च 2022 तक पंजाब के बाकी अजला के तमाम खानदानों को भी मरहलावार नया पाकिस्तान कौमी सेहत कार्ड फराहम कर दिया जाएगा। इस प्रोग्राम के तहत सानवी बीमारियों मसलन हादसाती चोटों, हमल, ज़िचकी और इससे मुंसलिक पेचीदगियाँ, कबल और बादस पैदाश मुआनाजात के साथ साथ पेचीदा और भारी अखराजात वाली तरजीही बीमारियाँ मसलन अमराज कल्ब, गुर्दों की पैबंदकारी, जिगर के दायमी अमराज, सरतान, असाबी निज़ाम की जर्राही और थैलेसीमिया वगैरह का इलाज शामिल है। नया पाकिस्तान कौमी सेहत कार्ड फलाही रियासत के उस ख्वाब की ताबीर की जानिब एक ठोस कदम है जो हमारे अजदाद ने देखा और जिसकी आबियारी हमारी 3 नस्लों ने की। शुक्रिया वजीर आजम पाकिस्तान। शुक्रिया वज़ीर आला पंजाब। शुक्रिया वज़ीर आज़म पाकिस्तान। पाकिस्तान सेहत कार्ड के नाम से हुकूमत पाकिस्तान ने एक गैर मामूली काम किया है। इस मंसूबा के तहत हर शख्स को 10 लाख रुपए तक की सेहत की सहूलत के अखराजात मिलेंगे। नाकाबिल यकीन ये एक बहुत बड़ा कदम है। हर खानदान को हम एक हेल्थ कार्ड देंगे, 10 लाख रुपए तक किसी भी अस्पताल में जाके अपना इलाज करवा सकेंगे और 3 महीने में पंजाब ने सारे पंजाब में लोगों को हेल्थ इंश्योरेंस मिलेगी। ये जो नेमत है हेल्थ इंश्योरेंस की, सफेद पोश के लिए भी बड़ी नेमत है, लेकिन गरीबों के लिए तो ये एक ऐसी चीज है तो वो हमेशा आपको दवाएं देगा। पंजाब हेल्थ इनिशिएटिव मैनेजमेंट कंपनी, स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर एंड मेडिकल एजुकेशन डिपार्टमेंट, हुकूमत पंजाब। नया जी ख़ातीन हज़रात, शुक्रिया वज़ीर आज़म इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान। भरपूर तालियाँ ख़ातीन हज़रात वज़ीर आज़म के लिए, वज़ीर आला पंजाब के लिए, पंजाब में हेल्थ मिनिस्टर डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिब और इनकी पूरी टीम के लिए भरपूर तालियाँ ख़ातीन हज़रात। और ख़ातीन हज़रात, जैसा कि अभी बताया गया, फ़ारूक हबीब साहब भी बता रहे थे कि हमारे सूबे पंजाब में प्राइम मिनिस्टर साहब के विजन को इम्प्लीमेंट करते हैं, बहुत ही डायनामिक। हमारे चीफ मिनिस्टर, मैं रिक्वेस्ट करूंगा इज़्ज़त माब वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार साहब से कि वो आएँ और आपसे खिताब करें। आपकी भरपूर तालियों में वज़ीर आला जनाब उस्मान बुज़दार।
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. عزت مآب وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان، معزز وزرائے کرام، اراکین اسمبلی، معزز مہمانان گرامی، خواتین و حضرات، السلام علیکم. میں سب سے پہلے وزیر اعظم پاکستان کو فیصل آباد تشریف لانے پر آج ہیلتھ کارڈ کے اس اجراء کے موقع پر ان کو خوش آمدید کہتا ہوں، اور اہلیان فیصل آباد ڈویژن کو ہیلتھ کارڈ کے اجراء کے موقع پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. آج سے فیصل آباد، ٹوبہ ٹیک سنگھ، چنیوٹ اور ضلع جھنگ کے تمام افراد کو صحت کارڈ کی سہولت میسر آ جائے گی. اس کے ساتھ پنجاب کی 73% آبادی انشاءاللہ صحت کارڈ سے کور ہو جائے گی، اور اس سال مارچ کے آخر تک انشاءاللہ 100% جو صوبہ پنجاب کی آبادی ہوگی وہ صحت کی سہولت سے، کارڈ کی سہولت سے انشاءاللہ مستفید ہو جائے گی. پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے، اگر میں کہوں کہ پاکستان کی تاریخ میں ہیلتھ سیکٹر میں سب سے زیادہ کام کیا تو یہ بیجا نہ ہوگا. اگر آپ صرف ہیلتھ کارڈ کو ہی لیں تو 400 ارب روپے اس کے اوپر خرچ ہو رہا ہے. اس کے علاوہ مدر اینڈ چائلڈ کے جو ہسپتال ہیں 8، ان کے علاوہ 23 نئے ہسپتال ہم پنجاب صوبہ کے اندر بنا رہے ہیں، اور 158 جو ہیلتھ کی فیسلٹیز ہیں صوبہ کے اندر اپ گریڈ کر دی گئی ہیں، اور 91 انشاءاللہ اس سال اپ گریڈ ہو جائیں گی. ہیلتھ کارڈ سے جو اس ڈویژن کے اندر جو لوگ ہیں اس سے 90 ہسپتال اس کے ساتھ امپینلڈ ہیں، وہ وہاں جا کے اپنا علاج کروا سکتے ہیں. میرے خیال میں یہ اس طرح کی جو ڈیولپمنٹ ہے اور اس طرح پہ صحت پہ جس طرح توجہ دی گئی ہے پاکستان کی ہسٹری میں کبھی بھی نہیں ہوا. صرف یہ نہیں کہ صرف ہم نے ہیلتھ کارڈ کے اوپر خرچ کیا اور ہاسپٹل کے اوپر نہیں کرا. اب ہم انشاءاللہ فیصل آباد کے اندر جو فیصل آباد انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی ہے، الائیڈ ہسپتال فیصل آباد، حسیب شہید ہسپتال فیصل آباد، DHQ فیصل آباد، آپ کے چک جھمرا، سمندری، تاندلیاں والا اور جڑاں والا اور 224 چک کے اندر اور بھی جو ہیلتھ کی فیسلٹیز ہیں، اور ٹوبہ ٹیک سنگھ کے اندر جو نرسنگ کالج ہے، اور جو DHQ، اس کے بعد جھنگ اور چنیوٹ میں نیا DHQ، ان تمام کے اوپر فنڈ دے دیا اور ان کی اپ گریڈیشن پہ کام انشاءاللہ جاری ہے. اور وہ دن دور نہیں کہ انشاءاللہ پنجاب ایک مثالی صوبہ، بلکہ میں یہ کہوں کہ انشاءاللہ اب بھی مثالی صوبہ ہے، اور فیصل آباد ڈویژن خصوصی طور پر جو ہیلتھ کی فیسلٹیز کے حوالے سے شاید پنجاب کا نمبر 1 ڈویژن قرار دیا جائے گا. یہ میں اگر کہوں کہ ریاست مدینہ کی طرف پہلی قدم ہے، اور یہ دکھی انسانیت کی خدمت کی طرف بھی پہلا قدم ہے ہیلتھ کارڈ. جب اسے پورا پنجاب کور ہوگا تو انشاءاللہ وزیر اعظم پاکستان نے جو وعدہ کیا تھا عوام کے ساتھ کہ ہم نیا پاکستان بنائیں گے، تو یہ انشاءاللہ نیا پاکستان ہوگا. اسی طرح جو ڈیولپمنٹ کے اندر بھی ابھی فاروق حبیب صاحب نے بھی بتایا ہے کہ 740 ارب اگر PSDP کو شامل کریں تو پنجاب کے اندر ڈیولپمنٹ کے منصوبے چل رہے ہیں، اور بھی بہت ساری چیزیں پائپ لائن کے اندر ہیں. انشاءاللہ ان کے اوپر ہماری تیزی سے ہم اس کے اوپر کام کر رہے ہیں، اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ یہ ترقی کا سفر وزیر اعظم پاکستان کی قیادت میں انشاءاللہ ہمارا جاری رہے گا. اور میں اپنی ہیلتھ کی اس پوری ٹیم کو جنہوں نے اس ہیلتھ کارڈ میں کام کیا، میں ان سب کو شاباش اور مبارکباد بھی دینا چاہوں گا کہ ان کی محنت کے ساتھ آج ہم 73% تک پہنچ گئے. انشاءاللہ مارچ کے آخر تک ہم 100% پر پہنچیں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد. خواتین و حضرات، اب وقت آ گیا ہے کہ فیصل آباد میں کارڈز کی باضابطہ طور پر ڈسٹریبیوشن کا آغاز کیا جائے. میں ریکویسٹ کروں گا وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان جناب عمران خان صاحب سے، ہیلتھ منسٹر پنجاب ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ سے، سیکرٹری ہیلتھ ڈاکٹر احمد جاوید قاضی صاحب سے، ان کے ہمراہ ان کے آفیسرز ڈاکٹر علی رزاق ان کو اسسٹ کریں گے. خواتین و حضرات، کارڈز کی ڈسٹریبیوشن باضابطہ طور پر فیصل آباد ڈویژن میں اس کا آغاز کیا جا رہا ہے. میں ریکویسٹ کروں گا امینہ عطا صاحبہ سے کہ وہ آئیں اور وزیر اعظم سے اپنا یہ کارڈ وصول کریں. خواتین و حضرات، ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ، امینہ عطا صاحبہ اپنے ہسبینڈ کے بہاف پر یہ کارڈ وصول کر رہی ہیں.
میں ریکویسٹ کروں گا ندیم احمد صاحب سے کہ وہ آئیں اور اپنا کارڈ وصول کریں. میں ریکویسٹ کروں گا خالد نیازی صاحب سے کہ وہ آئیں اور اپنا کارڈ وصول کریں. میں ریکویسٹ کروں گا محمد طیب صاحب سے کہ وہ آئیں اور اپنا کارڈ وصول کریں. اور خواتین و حضرات، آخر میں کیونکہ یہ بلا تفریق یہ کارڈ دیا جا رہا ہے، ہمارے بہت ہی ینگ ڈائنامک آفیسر جنہوں نے اس پروگرام کے اندر بڑا ڈائنامک رول پلے کیا ہے، محمد منیب صاحب، ان کا تعلق بھی فیصل آباد سے ہے، وہ آئیں اور اپنا یہ کارڈ وصول کریں. ہی ہیز بین انسٹرومنٹل اس پروگرام میں، صحت سہولت پروگرام اور نیا پاکستان قومی صحت کارڈ. خواتین و حضرات، وداؤٹ اینی فردر اڈو، اٹ از مائی ہمبل ڈیوٹی ٹو بی کالنگ اپان Prime Minister of the Islamic Republic of Pakistan, His Excellency Imran Khan Saab. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ تیری عبادت کرتے ہیں اور کامیابی اور عزت دینے والے خدا تیرے سے مدد مانگتے ہیں. میں جناب چیف منسٹر پنجاب عثمان بزدار آپ کو، آپ کی ساری ٹیم، ڈاکٹر یاسمین، آپ کی ساری ہیلتھ کی جو ٹیم ہے، اس سب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ یہ جو ہمارا سفر ہے ریاست مدینہ کے اصولوں کے اوپر پاکستان کو اٹھانے کا، ایک بہت بڑا قدم اس راستے کی طرف لیا گیا ہے. میں آپ کو اس لیے بھی مبارک دیتا ہوں کہ یہ آسان نہیں ہے کسی صوبے کے لیے کہ 400 ارب روپیہ وہ ایک پروجیکٹ ہیلتھ انشورنس کی طرف لگائے. چوہتر سال کی ہماری تاریخ میں کتنے لوگ آئے، کتنے وزیر اعظم، پریزیڈنٹس کتنے آئے. کبھی کسی نے سوچا کہ ایک غریب گھرانے میں ایک بڑی بیماری ہو جاتی ہے، کینسر، ہارٹ، یہ دو سب سے زیادہ جو لوگ مرتے ہیں، دو بیماریوں سے مرتے ہیں، ہارٹ اٹیک یا ہارٹ ڈیزیز اور کینسر سے، اور دونوں مہنگی بیماریاں ہیں. تو یہ تو ہم نے آہستہ آہستہ جس طرف ہمارا ملک گیا ہے، یہ تو اگر آپ کے پاس پیسے ہیں تو اپنا علاج کروا سکتے ہیں. غریب آدمی کے لیے تو اس کی پہنچ سے باہر ہے. کبھی کسی نے اس کی مدد کر دی، کسی رشتہ دار پیسے والے نے پیسے دے دیے، کسی کو ترس آ گیا کسی نے پیسے دے دیا، لیکن ریاست نے تو کبھی اپنی ذمہ داری نہیں لی ادھر. اور ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ پاکستان کسی وجہ سے بنا تھا. جتنے مسلمان پاکستان میں آنے تھے، ہندوستان میں جب پاکستان موومنٹ شروع ہوئی تو اتنے ہی تو ہندوستان میں رہ جانے تھے. لیکن آپ سب کو پتہ ہونا چاہیے کہ سارے مسلمانوں نے پاکستان کے لیے ووٹ دی تھی، یہ پتہ ہوتے ہوئے کہ انہوں نے پاکستان کا حصہ نہیں بننا. جو آج ان لوگوں کو کن مشکلوں کا سامنا کرنا پڑا جو مسلمان آج ہندوستان میں ہیں. انہوں نے ایک خواب کے لیے ووٹ دی تھی کہ جو علامہ اقبال نے ایک اتنے بڑے ذہن نے لوگوں کو خواب بتائی تھی کہ پاکستان، جب ہم کہتے ہیں کہ پاکستان کا مطلب کیا، اور جو نعرہ تھا لا الہ الا اللہ، اس کا مطلب کیا تھا کہ ہم نے
اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قدموں کے اوپر چل کے وہ جو انہوں نے ریاست بنائی تھی مدینہ میں، وہ ہم نے ایک پاکستان میں مثال بنانی تھی. یہ تھا پاکستان کا خواب جو کہ فاؤنڈنگ فادرز نے کہا تھا آبجیکٹو ریزولوشن میں کہ اسلامی فلاحی ریاست بننا تھا. اور آج تک کسی حکمران نے اس طرف قدم بھی نہیں اٹھایا، بلکہ امیر اور غریب میں فاصلے بڑھتے گئے. میں گورنمنٹ ہاسپٹل میں پیدا ہوا، میری ساری بہنیں گورنمنٹ ہاسپٹل میں پیدا ہوئی تھی لاہور میں، لیکن آج کل کے جو ہماری طرح صاحب حیثیت تھے وہ تو اپنے بچے گورنمنٹ ہاسپٹل میں نہیں، اگر انہوں نے جانا ہو وہ تو پرائیویٹ ہاسپٹلز میں جاتے ہیں. جو گورنمنٹ ہاسپٹل انگریز چھوڑ کے گیا تھا، آہستہ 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 ان کی تو سٹینڈرڈ نیچے چلی گئی اور صرف پرائیویٹ ہاسپٹلز امیروں کے لیے بننا شروع ہو گئے. اور پھر جو سپر رچ تھے، یہ جو سارے چوروں کا ٹولہ بھی اکٹھا ہوا ہے، ان کی کھانسی کا علاج بھی باہر ہوتا تھا. جن لوگوں نے اپنی عوام کی صحت اور علاج کی ذمہ داری اٹھانی تھی، وہ سارے پچھلے 30 سال سے دیکھیں، جب دیکھو تو جی وہ چیک اپ کے لیے لندن جا رہا ہے، جب کوئی سنو تو جی اس کا پر علاج ہو رہا ہے وہاں لندن میں، کبھی وہ امریکہ جا رہا ہے، کھانسی ہے تو دبئی جا رہا ہے. ان کو کیا پتا کہ پاکستان کی عوام کی کیا مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا. آج سارے چور اکٹھے ہوئے ہیں. 30 سال سے، اس سے پہلے 20 سال پہلے دونوں گالیاں ایک دوسرے کو چور کہتے تھے. زرداری کو جیل یہ نون لیگ نے ڈالا تھا. ہمیں یہ یاد رکھیں کہ تحریک انصاف نے 2 دفعہ زرداری کو جیل میں نہیں ڈالا تھا. اس کا پیٹ پھاڑ کے پیسہ کس نے نکالنا تھا؟ تحریک انصاف نے نہیں نکالنا تھا. تو یہ لوگ جو 30 سال سے اس ملک پہ حکومت کرتے رہے ہیں، ان سے کوئی پوچھے کہ اس ملک کے بنانے کا مقصد یہ تو نہیں تھا کہ ٹاٹا اور برلا کی جگہ شریف اور زرداری امیر ہو جائیں. اس کا تو بڑے ایک عظیم خواب تھا. اور آج تک کبھی انہوں نے سوچا کہ عام آدمی کے لیے ہم نے ہماری ذمہ داری ہے عام آدمی. خواتین و حضرات، یہ جو آج پاکستان انہوں نے چھوڑ دیا ہے، آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ جو ڈاکٹر اور نرسز ٹو پاپولیشن ریشو، یعنی کتنی عوام کے لیے کتنے ڈاکٹر اور نرس چاہیے ہیں، پاکستان کی دنیا میں تقریباً سب سے بری ریشو ہے. یعنی ہمارے ملک میں سب سے کم ڈاکٹر اور نرسز آبادی کے لحاظ پہ ہیں. ہمارے سب سے کم ہاسپٹل ہیں. جو ہاسپٹل ہیں بھی، آپ کبھی بھی ڈسٹرکٹ میں چلے جائیں، یا آپ فیصل آباد بیٹھے ذرا تھوڑے شہر سے باہر نکل جائیں، وہاں جا کے ڈسٹرکٹ ہاسپٹلز کا حال دیکھیں. وہاں نہ کئی زیادہ تر نہ ڈاکٹر ملتے ہیں نہ نرس ملتی ہے. وہ لوگ ادھر سے بھاگے آتے ہیں ڈویژنل ہیڈ کوارٹر پہ، کیونکہ وہ ہاسپٹل میں لوگ عملہ ہی نہیں ہے. تو یہ ایک دن میں تو نہیں ہوا. یہ آہستہ آہستہ ایک ملک میں حکمران طبقے نے آہستہ آہستہ عوام کے لیے ایک پاکستان بنا دیا اور اپنے لیے دوسرا. تو میں آج پھر سے عثمان آپ کو اور آپ کی ٹیم کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. بہت بڑا قدم اٹھایا آپ نے، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اس سے اب آگے ہوگا کیا. مجھے وہ سندھ کے اندر ایک پارٹی کا لیڈر ہے، 13.5 سال ہو گئے، اردو بھی نہیں صحیح طرح بولنی آتی، بارش ہوتا ہے تو پانی آتا ہے. تو وہ کہتا ہے کہ ہم پیسے نہیں خرچ کریں گے ہیلتھ انشورنس پہ، ہم ہسپتالوں پہ پیسے خرچ کریں گے.
تو مجھے یہ بتائیں کہ 13.5 سال سے روکا کس سے آپ کو؟ ذرا سندھ کے ہسپتالوں کا تو حال دیکھیں، جا کے دیکھیں تو صحیح بیچارے سندھ کے لوگوں کے اوپر کیا گزر رہی ہے۔ آپ ابھی بارش آتی ہے تو پانی آتا ہے، آپ کو پتہ ہے کہ لوگوں کی حالات کیا ہے؟ آپ کبھی گاؤں میں گئے ہیں لوگوں کے؟ پوچھا لوگوں کے اوپر کیا گزرتی ہے؟ اور وہ زرداری صاحب وہ چیک بک چوری کے پیسے سے آ گیا لوگوں کو خریدنے کے لیے، کبھی کسی کو پولیٹیشن کو خریدتا ہے، کبھی کسی کو خریدتا ہے۔ دیکھیں، میں اپنے پاکستانیوں کو آج یہ کہنا چاہتا ہوں، میں صرف پولیٹکس میں اس لیے آیا تھا کہ یہ جو 2 چور، یہ بڑے بڑے ڈاکو جو لوٹ رہے تھے، میں نے 25 سال پہلے جہاد ان کے خلاف شروع کی تھی۔ میرا مقصد ہی آنے کا یہ تھا کہ جب تک یہ 2 خاندان اس ملک کو لوٹتے رہیں گے، یہ ملک کا کوئی مستقبل نہیں ہے۔ جو بھی ملک کا سربراہ جب پیسہ چوری کر کے باہر پیسہ لے جائے، اس ملک کا کیا مستقبل ہوگا؟ میں نے تو دنیا دیکھی ہوئی ہے، میں نے تو مغرب دیکھا ہے، میں نے تو دیکھی ہے کہ خوشحال معاشرے کیسے چلتے ہیں۔ مجھے تو پتہ ہے کہ یہاں ہم آگے بڑھ ہی نہیں سکتے تھے، نہیں تو میری طرح کے آدمی کو پولیٹکس کیا دے سکتی تھی؟ اللہ نے تو سب کچھ دے چکا تھا، مجھے سب کچھ میرے پاس تھا، نہ مجھے کوئی شہرت نہ پیسہ، کسی چیز کی ضرورت نہیں تھی۔ میں تو ان کا مقابلہ کرنے کے لیے آیا تھا۔ اور سنیں ذرا، تو 2 وجہ سے آیا تھا۔ ان کے ہوتے ہوئے پاکستان کا کوئی مستقبل نہیں تھا، اور ہمارا مقصد ہی اس ملک کو، ہم پاکستان کے ساتھ بڑے ہوئے ہیں۔ میرے ماں باپ غلام ہندوستان میں پیدا ہوئے تھے، ہم پہلی جنریشن تھی جو پاکستان آزاد ملک میں پیدا ہوئے تھے۔ تو جب تک ایک ملک اپنے نظریے پہ نہیں جاتا، وہ ملک کامیاب کبھی بھی نہیں ہو سکتا۔ اور یہ ایک نظریے کے اوپر پاکستان بنا تھا، اسلامی فلاحی ریاست۔ تو ان 2 وجہ سے آیا تھا۔ اور میں آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ جتنا بھی میں نے دنیا اور ساری دنیا موقع ملا مجھے دیکھنے کا، یاد رکھیں ایک کامیاب اور خوشحال معاشرے کے اندر 2 چیزیں ضروری ہوتی ہیں۔ سب سے پہلے قانون کی بالادستی، رول آف لا۔ اور اس کا مطلب پھر سے میں چاہتا ہوں میری ساری قوم اس حدیث کو یاد رکھ لے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ تمہارے سے پہلے بڑی قومیں تباہ ہوئیں۔ کیوں؟ جب بڑا چور چوری کرتا تھا اس کو سزا نہیں ملتی تھی، صرف غریب چور کو سزا ملتی تھی۔ اور دوسری چیز جو قرآن کی آیت ہے، امر بالمعروف، تم سب سے عظیم قوم میں نے پیدا کی ہے دنیا کی امامت کے لیے، کیونکہ تم اچھائی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہو اور بدی کو ختم کرتے ہو، برائی کو دباتے ہو۔ یہ 2 چیزوں کے اوپر مدینہ کی ریاست کی فاؤنڈیشن تھی، اور اس کے بعد فلاحی ریاست تھی۔ اس پہ کھڑی ہوئی تھی مدینہ کی ریاست۔ اور آج آپ نے اگر دیکھنا ہے، کیونکہ ہمارے نبی رحمت للعالمین تھے، سب انسانوں کے لیے رحمت بن کے آئے تھے۔ جو انسانی معاشرہ ان کی سنت پہ چلے گا، اللہ نے اس کو اٹھا دینا ہے۔ یہ ضروری، اگر یہ نہ ہوتا تو آج مسلمان، ہم آج خوشحال ہوتے، اور جو مسلمان نہیں ہیں ان کے حالات برے ہوتے۔ لیکن وہ قومیں جو مسلمان نہیں ہیں آج خوشحال ہیں، اور مسلمانوں کا حال ساری دنیا میں اٹھا کے دیکھ لیں کیا ہے آج۔ کیونکہ جو قومیں خوشحال ہیں، آپ وہاں چلے جائیں اور میں آپ کو 2 چیزیں وہاں بتا دوں گا، ان کی بنیاد دونوں اصولوں پہ ہے، قانون کی بالادستی بھی اور فلاحی ریاست بھی۔ میں آپ کو مثال دیتا ہوں، برطانیہ کے اندر، برطانیہ سے پہلے میں آپ کو آسٹریلیا کا بتاؤں۔ آسٹریلیا میں دنیا کا نمبر 1 ٹینس پلیئر جوکووچ، اذان کا انتظار کر لیں، کیونکہ میں نے بھی آپ سے اپنی بڑی
सख्त बातें करनी है। नाज़रीन, फैसलाबाद डिवीजन में नया पाकिस्तान कौमी सेहत कार्ड के इजरा की तकरीब इस वक्त जारी है। वज़ीर आज़म इमरान खान तकरीब से खिताब कर रहे हैं। आज़ान के लिए वक्फ़ा किया गया है कुछ देर के लिए, जब तक आज़ान हो रही है। आज़ान के एहतराम में वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने वक्फ़ा किया है। आपको बताएं कि फैसलाबाद डिवीजन में नया पाकिस्तान कौमी सेहत कार्ड के इजरा की तकरीब। तो ऑस्ट्रेलिया का ऑस्ट्रेलिया का नंबर 1 टेनिस प्लेयर, दुनिया का नंबर 1 ऑस्ट्रेलिया गया। उन्होंने कहा जी नहीं, जो हमारा कानून है उसके मुताबिक इसने वो हिफाजती टीका नहीं लगाया। बड़ा मसला बन गया कि दुनिया का नंबर 1 प्लेयर है। उनको उन्होंने कहा कि नहीं, कानून के नीचे सब है, सबके लिए की कानून है, उसको नहीं खेलने दिया। बरतानिया का शहजादा, किसी अमेरिका में कोई 30 साल पहले कोई खातून को याद आया कि उसने कोई उसे ज्यादती की है, अदालत में चली गई अमेरिका में। उन्होंने बड़ी कोशिश की कि जो बरतानिया का शहजादा है, अदालत ने कहा नहीं, कानून के नीचे सब एक ही बराबर है। वो अब साबित करे आके अदालत में कि उसने वो ठीक कह रही है या नहीं। लेकिन सबसे बड़ी बात सुन रहे, बरतानिया का प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन, 1 महीना तकरीबन हो गया, पार्लियामेंट ही नहीं आगे चल रही। वो जब जाता है वो एक सवाल पूछते हैं कि जी जब कानून आपने सबके लिए बनाया था कि लोग जमा नहीं होंगे, आपने क्यों पिछली बारी जब वो लॉकडाउन लगा हुआ था, आपने क्यों आपकी डाउनिंग स्ट्रीट के बाहर आपने क्यों लोग जमा हो गए और आपने पार्टी कर ली? पाकिस्तान में खबर ही ना बने, या अखबारों में नहीं आना था। वहां 3 हफ्ते से सारा मुल्क रुका हुआ है और वो बेचारा जवाब देता फिर रहा है। यहां क्या देखें, पंजाब का जो चीफ मिनिस्टर, उसकी चीफ मिनिस्टर के दौरान बेटे की शुगर मिल मकसूद चपड़ासी के अकाउंट में तकरीबन 4 अरब रुपया, 400 करोड़ रुपया आ जाता है। और दूसरे पता नहीं क्या वो मुदस्सर या और कोई, वो उनके अकाउंटों के अंदर मसरूर अनवर, उसके अकाउंटों में करोड़ों रुपए आ जाता है।
بھئی سب کو پتا ہے کہ اگر وہ بیچارے 10,000 روپے ان کی تنخواہ تھی اور یہ پیسہ تو یہ ظاہر ہے چوری کا پیسہ نہیں تو اپنے اکاؤنٹ میں لے آتا. ابھی وہ 1.5 گھنٹے کی تقریر کرتا ہے پارلیمنٹ میں. برطانیہ میں ہوتا پارلیمنٹ کیا اس کو شکل کہیں نہیں دکھا سکتا تھا کیونکہ ان کی اخلاقیات اوپر ہے. امر بالمعروف ادھر چل رہا ہے, جو اللہ کی آیت ہے قرآن کی اس پہ وہ عمل کر رہے ہیں. بدی کو دباؤ اور اچھائی کے ساتھ کھڑے ہو. یہاں جب جاتا ہے پارلیمنٹ میں 1.5 گھنٹے کی تقریر جو جاب اپلیکیشن ہوتی ہے اصل میں کہ جی میں پھر سے مجھے موقع مل جائے, اور جواب دیتا نہیں ہے. بیٹے کو باہر بھجوا دیا ہے, ادھر دوسرے آصف زرداری کو دیکھ لیں, ادھر جی پاپڑ والا چینی والا ان کے اکاؤنٹس پیسے آ رہے ہیں کروڑوں روپیہ. تو مجھے یہ بتائیں کہ کیسے ملک آگے بڑھ سکتا ہے جس ملک کے اندر بڑے بڑے چوروں کو انصاف کا نظام ان کو سزا ہی نہ دے, صرف چھوٹے چوروں کو پکڑے. اس ملک کا تو کوئی مستقبل ہی نہیں ہے. اور وہ حدیث میں ہمارے نبی نے واضح کر دیا ہے, چھوٹے چوروں کو جیلوں میں ڈالو, بڑے چوروں کو پکڑو نہ, وہ ملک تباہ ہو جاتا ہے. کیونکہ بڑے چوروں کی چوری تو ملک کو تباہ کرتی ہے. چھوٹے چھوٹے چور کتنی چوری کر لیں گے؟ بڑے چور جو ملک سے پیسہ چوری کر کے باہر لے کے جاتے ہیں. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ جو علاج کروانے گیا تھا اپنا باہر, ایک مجرم کہتا جی بڑی دل کی بیماری ہے, ابھی وہ چل رہی ہے کہ وہ سیڑھیوں پہ چڑھتا جا رہا ہے دل کی بیماری کے ساتھ, اپنی فیکٹریاں دیکھ رہے جا کے وہاں. اور اس کو یہاں سوچیں یہاں کہ ہمارے کوئی وکیل کہہ رہے ہیں کہ جناب اس کو پھر سے موقع دو ملک لوٹنے کا, لائف ٹائم بین اس کا ختم کرو. میں حیرت ہوتی ہے مجھے کہ جب ایک ملک کو آپ کو تباہ کرنا ہو بم مارنے کی ضرورت نہیں ہوتی, اچھے برے کی تمیز ختم کریں ملک تباہ ہو جاتا ہے. کرپشن کو ایکسیپٹیبل کر دیں ملک تباہ ہو جاتا ہے. جب چوری میں کوئی برائی نہیں ہے تو محنت کون کرے گا؟ میں کیوں پڑھوں اور محنت کروں اور 12 گھنٹے کام کروں جبکہ قبضہ کرو اور گورنمنٹ پلاٹ پہ اور اربوں روپیہ بنا لو؟ میں محنت کیوں کون کرے؟ اگر معاشرے کو تباہ کرنا ہے ان چوروں کو آپ ایسے کریں کہ ان میں کوئی برائی نہیں ہے. ٹی وی پہ آ رہا ہے جناب وہ ایک چور دوسرے چور سے ملنے جا رہا ہے, اسی کے اوپر کہہ رہا تھا پیٹ پھاڑ کے پیسے نکالوں گا, آج اس کو مل رہا ہے کیونکہ ڈر لگا ہوا ہے سب کو عمران خان کا. میں ان ڈاکوؤں کے ٹولوں کو ایک آخر پیغام دینا چاہتا ہوں. تم نے جو بھی کرنا ہے, میں 3-3.5 سال سے سن رہا ہوں, آج گیا تو کل گیا اور پرسوں گیا, خواہشیں ان کی لگی ہوئی ہیں کیونکہ ان کو ڈر ہے کہ انہوں نے پکڑے تو جانا ہی ہے. چلو دیر لگ رہی ہے, ایڈجرنمنٹ لے رہے ہیں, جج لمبی لمبی ڈیٹس دے رہا ہے, کیس نہیں سنتا, لیکن سننا تو ہے, اور جب بھی سنے گا تو انہوں نے جیلوں میں جانا ہے. تو جلدی پڑی ہوئی ہے سب کو کہ جلدی جلدی اس کو فارغ کرو, نہیں تو ہم سارے اکٹھے چلے جائیں گے جیل میں. اس لیے آپ پیٹ پھاڑ کے بجائے پیٹ پھاڑ کے پیسہ نکالنے کے آپ پیٹ اکٹھے مل رہے ہیں, پیٹ مل رہے ہیں اب اکٹھے. انشاءاللہ میں اپنی قوم ساروں کو کہتا ہوں کہ یہ ہے اصل میں پاکستان کی جنگ. رول آف لا, قانون کی بالادستی, اس کے اوپر کھڑا ہوتا ہے ایک معاشرہ جس میں خوشحالی آتی ہے. جو کرپشن ہوتی ہے یہ سمٹمز ہے, جب رول آف لا نہیں ہوتا تو کرپشن ہوتی ہے. کبھی سنا ہے سوئٹزرلینڈ کے اندر قبضہ گروپ, کبھی یورپ میں قبضہ گروپ کا نام سنا ہے؟ کیوں نہیں ہوتا؟ کیونکہ قانون ہے وہاں. اور وہ ہے ہم نے جنگ, یہ سارے جتنے قبضہ گروپ ہیں ان کو انشاءاللہ اس ملک کے نظام میں ہم نے قانون کے نیچے لے کے آنا ہے. اور انشاءاللہ جس دن یہ ہو گیا آپ خود ہی دیکھتے رہیں, تبدیلی تو شروع ہو گئی ہے, لیکن جو ملک اصل میں اوپر جائے گا جب اس ملک میں قانون عام آدمی کے لیے, جس طرح آج ایک عام آدمی کے لیے صحت کارڈ آ گیا اس کے ہاتھ میں کہ کسی بھی ہسپتال میں جا کے
कभी भी वो सोच नहीं सकता था कि प्राइवेट हॉस्पिटल में जाके अपना इलाज करवाए। मुझे डॉक्टर्स हॉस्पिटल से टेलीफोन आया डॉक्टर जावेद असगर का कोई 2 हफ्ते पहले कि हमने पहला सेहत कार्ड के ऊपर हार्ट ट्रांसप्लांट किया है। एक गरीब आदमी जो सोच भी नहीं सकता था। तो अब दूसरी चीज़ जो हमने करनी है कि हमने एक आदमी को कभी फिक्र ना हो, आम आदमी को, कि जब भी कोई ताकतवर, कोई कब्जा ग्रुप, कोई जालिम किसी भी कमज़ोर आदमी के ऊपर उसकी जुर्रत ना हो कि उसके ऊपर किसी किस्म का जुल्म कर सके, उसका हक मार सके। हमारी औरतें जो हैं जिनको हक नहीं दिया जाता जायदाद में, उनका शरीयत में हक है कि जायदाद में उनको हक मिलना चाहिए, लेकिन उनको हक नहीं दिया जाता। इंशाल्लाह ये हमारी गवर्नमेंट पहली होगी कि जो हक दिलवा के रहेगी अपनी औरतों को कि उनको भी जायदाद में उनका पूरा हक मिले। हमने कभी, हम समझते नहीं हैं कि हमें तो हमारी औरतों को तकरीबन 1500 साल पहले हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अल्लाह ने कुरान में उनके ज़रिए हक दिलवाया था अपनी ख्वातीन को। अभी मैं जाता हूँ देहात में, वो बेचारी औरतों को हक नहीं दिया जाता। तो इंशाल्लाह हमारी हुकूमत अपनी औरतों को, उनको भी हक दिलवाएगी। और जो अब हम जो एजुकेशन सिस्टम हमने जो अब ये फैसला किया है कि एक करिकुलम होगा सबके लिए 5वीं क्लास तक, और फिर आहिस्ता आहिस्ता ऊपर लेके जाएंगे। ये भी कितनी बड़ी नाइंसाफ़ी थी कि इमरान खान के बच्चे, पैसे वाले बच्चे इंग्लिश मीडियम में, बाकी लोगों के या उर्दू मीडियम में और या दीनी मदरसे, जिनको मौका ही नहीं देता माशरा ऊपर आने के लिए। तो इंशाल्लाह ये भी हमारा 5 क्लास तक बड़ी मुश्किलों से हमने डेवलप किया है। अब इंशाल्लाह हम ऊपर लेके जाएंगे और इस मुल्क के अंदर एक करिकुलम और एक कौम बनाएंगे। मैं आखिर में उस्मान बुज़दार आपको ख़ास तौर पे खराज तहसीन पेश करता हूँ कि जो डेवलपमेंट अब पंजाब में हो रही है, मैं अब ये चाहता हूँ कि बजाय ऐसे ही टीवी टॉक शोज़ पे कि जी वो तबाह हो गया पंजाब, मैं ये चाहता हूँ कि एक न्यूट्रल अंपायर बैठाएं और बताएं कि पिछले 5 साल वो जो ड्रामाबाज था उसने क्या किया पंजाब के लिए, और अभी 3.5 साल में अब हमारी हुकूमत ने पंजाब के लिए क्या किया है। मैं चैलेंज करता हूँ कि कोई मुकाबला ही नहीं होगा, क्योंकि उसने तो सारा अपनी टीवी के ऊपर और इश्तिहारों में काम किया है। ये असल काम हो रहा है। पहली दफ़ा आप देखेंगे मुश्किल हालात के अंदर पंजाब के अंदर सही काम हो रहा है। और और जो भी हमारी स्कीमें थी अब वो ज़मीन पे आने वाली हैं, और आप देखेंगे कि हर रोज़ आप नई बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स आपके सामने आएंगे। और जो माशाल्लाह हमारा जो चाइना की ट्रिप हुई है, अब जो CPEC का जो दूसरा फेज़ है वो भी अब शुरू हो जाएगा, और उसमें सही माने में अब आपको इंडस्ट्रियलाइजेशन और फैसलाबाद ख़ास तौर पे कि नई इंडस्ट्री आएगी। जॉइंट वेंचर्स हम लेके आ रहे हैं। जो हमारी स्पेशल इकनॉमिक जोन्स हैं उधर हमने इनवाइट किया इन्वेस्टर्स को। तो इंशाल्लाह मुझे पूरा उम्मीद है कि ये जो पाकिस्तान अब जिस रास्ते पर निकल गया है, ये वो अब पाकिस्तान बनेगा जिसकी मैं हमेशा ख्वाब देखता था। शुक्रिया। फैसलाबाद डिवीजन में नया पाकिस्तान कौमी सेहत कार्ड के इजरा की तकरीब, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान तकरीब से खिताब कर रहे थे। सेहत कार्ड रियासत मदीना की जानिब एक बड़ा कदम है। सेहत के शोबे में इतनी बड़ी रकम कभी खर्च नहीं की गई। मुल्क की तारीख में किसी सरबराह ने आवाम की सेहत के लिए नहीं सोचा। जिसके पास पैसे ना हो वो इलाज करवाने के लिए उसे बाहर जाना पड़ता है, और जिसके पास पैसा हो वो इलाज करवा लेता है। चोरों के टोले की खांसी का इलाज भी मुल्क के बाहर से होता है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा कि एक दूसरे को चोर कहने वाले आज इकट्ठे हो गए हैं। बड़े चोरों को सजा न मिलने की वजह से मुल्क तबाह होते हैं। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ से ये थी अब तक की ताज़ा तरीन।